فالإمام محمد أخت الرضا خان تاج الشريعة المطهرة، إذا رأيته يقرر مسألة ويحررها في الفقه حسبته الإمام ابن الهمام كمال الدين ابن الهمام، وإن رأيته وتباركت عيناك يحرر مسألة في تفسير كتاب الله حسبته العلامة الإمام كبير الشأن الآلوسي يحرر ذلك، حتى لو أن الآلوسي رآه لقبر رأسه وشكر. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اس بیان کو جامع اظہر کے لبنان برانچز کے سربراہ ڈاکٹر سید یوسف بن محمد ادریس نے اپنی زبان مبارک سے ارشاد فرمایا. یہ وہ ہستی ہیں جو حضور تاج الشریعہ سے بہت محبت فرماتے ہیں اور دو مرتبہ بریلی شریف تشریف لائے. آپ فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شریعت مطہرہ کے تاج امام محمد اختر رضا خان، اگر آپ انہیں فقہ کے کسی مسئلے پر تحریر کرتا ہوا دیکھیں تو آپ سمجھیں گے کہ گویا امام کمال الدین ابن حمام ہیں، اور اگر آپ ان کو تفسیر قرآن کرتے دیکھ کر اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا اور روشن کریں گے تو آپ کو یوں گمان ہوگا جیسے عظیم الشان مفسر علامہ آلوسی تحریر فرما رہے ہیں. یہاں تک کہ اگر امام آلوسی ان کو دیکھتے تو آپ خوش ہو کر ان کا ماتھا چوم لیتے، اور اصول میں کسی موضوع پر لکھ رہے ہوں تو آپ گمان کریں گے کہ علامہ تفتدانی ہیں. اگر وہ عربی زبان یا اس کے علوم کے متعلق بات کریں گے تو آپ انہیں حضرت امام ابن مالک سمجھیں گے. اگر حدیث میں کسی موضوع پر بات کریں تو گویا کہ مشائخ اسلام کے شیخ خاتم الحفاظ امام جلال الدین سیوطی ہیں. اگر علم مناظرہ میں گفتگو فرمائیں تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ گویا جناب جرجانی ہیں. برادران محترم، یہ تو سمندر کا گویا ایک قطرہ ہے جس کو ہم نے دیکھا بھی اور محسوس بھی کیا. وہ اپنے رسائل کے تحریر فرمانے میں گہری اور دور رس نظر رکھتے ہیں، اور ہرگز ہرگز آپ گمراہوں اور بدعتیوں کی باتوں میں نہ آئیں، کیونکہ یہ حق اور باطل کا مارکہ ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے، اور یہ نور والے اہل حقائق و معرفت اور ظلمت و گمراہی کے درمیان چلا آ رہا ہے. تو سامعین اکرام، آپ ہرگز اہل باطل کے پروپیگنڈے سے متاثر نہ ہوں. اس عظیم و شان امام کے بارے میں جنہوں نے اہل حق کی نصرت و مدد فرمائی، جنہوں نے علوم شرع کی راہ کو تمام عالم میں اہل حق کے لیے روشن اور واضح فرما دیا، اور اہل باطل اور ان کے پیروکاروں کے دعووں کا دلائل کے ذریعے قلع کما کر دیا، وہ گمراہ لوگ جو اہل حق کے دشمن ہیں، جو خوف خدا کے بغیر اہل حق پر جھوٹی تہمتیں باندھتے ہیں، یہ تو وہ مضبوط علم کا پہاڑ ہیں جس سے ٹکرا کر اہل بدعت پاش پاش ہو جاتے ہیں. وہ تو حق کا ایک مضبوط اور مستحکم قلعہ ہیں جو گمراہی کے لشکروں کو روکے ہوئے ہیں. وہ تو نجات کی کشتی ہیں کہ جس نے اس میں پناہ لی اس کے عقائد محفوظ ہو گئے، اور یہ وہی عین امام اہل سنت امام اشعری اور امام ماتوریدی کے عقائد ہیں، اور یہ وہی خالص تصوف ہے جس کی آبیاری امام جنید بغدادی نے فرمائی، اور یہ وہی مضبوط راستہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کے شاہین جناب غوث اعظم امام عبد القادر جیلانی نے مستحکم فرمایا. تو یہی سرکار دو عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے سچے جانشین اور وارث ہیں، جن کو یہ سارے علوم اپنے نابغائے روزگار بڑے علم والے جد کریم سے وراثت میں ملے. ان کے جد اکبر وہ امام احمد رضا جنہوں نے محقق مذہب حنفیہ مولانا علامہ ابن عابدین کے فتاوے پہ حاشیہ لکھا، تو ان محقق عصر امام احمد رضا خان نے فتاوہ شامی پر جد الممتار نامی لاجواب حاشیہ بھی تحریر فرمایا. تو سید اختر رضا خان اسی خاندان کے چشم و چراغ ہیں. ان کی تربیت ہی دین کی خدمت کے لیے کی گئی، اور انہوں نے دین متین کو ساری دنیا میں پھیلایا، اور اللہ تبارک و تعالی اپنے دین کے نور کو ضرور مکمل فرمائے گا. تو یہ حضرت ان کے شاگردوں اور آپ کے جد اکرم کی تالیفات ہیں جو پورے عالم کو اپنے علم کے نور سے سیراب فرما رہی ہیں، جو اس بات پر عظیم گواہ ہیں کہ یہی وہ حق کے پیروکار ہیں جنہوں نے اسلام کے خالص عقیدے کے پرچم کو مضبوطی سے تھامے رکھا.
اور اس کا خلوص کے ساتھ دفاع فرمایا. اللہ تبارک تعالیٰ ان سے راضی اور ان کو راضی فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. تمام احباب کو میرا سلام. یہ سنیے اس زمانے میں اعلی حضرت کے فیوض و برکات کا سرچشمہ, اعلی حضرت کا مظہر ادب اور اعلی حضرت کے علوم و حکمت اور ان کے فیوض و برکات کا سچا جانشین اگر کوئی ہے تو وہ حضرت تاج شریعہ علامہ اظہری. ان کی پوری زندگی بچپن سے لے کر, میں اس وقت سے ان کو دیکھ رہا ہوں جب وہ بہت چھوٹے تھے اور میں اس وقت بریلی شریف میں فارسی کی بالکل ابتدائی کتابیں آمد نامہ وغیرہ پڑھتا تھا. آمد نامہ فارسی کی پہلی گردار زمین تھا وغیرہ اپنے والد ماجد علی رحمان سے پڑھتا تھا. میں ان کو اپنی گود میں لے کر کبھی کبھی ادھر ادھر ٹہلاتا تھا. اس وقت سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں اور ہمیشہ میں نے ان کا مزاج ہمیشہ بہت شاندار پایا. اور جب یہ بڑے ہوئے تو اس وقت بھی میں نے ان کے اندر دو تقویٰ دیکھا. جوانی میں لوگوں کے قدم دائیں بائیں ہو جاتے ہوں گے مگر الحمدللہ یہ اپنے دو تقویٰ کے ساتھ رہے. یہ ادھر پڑھنے گئے جہاں پر پڑھنے کے لیے ہندوستان والے بھی جاتے ہیں تو ان میں سے دو تین کے علاوہ سب کی داڑھی ندارت ہو جاتی ہے مگر ان کی داڑھی کا ایک بال بھی چھوٹا نہیں. یہ شان تو یہ حضرت تاج شریعہ اور ان کے بارے میں اعلی حضرت کی وہ حضور سیدی مرشدی مفتی آدم کی وہ تاریخ میں نے اپنے آنکھوں سے پڑھی جس نے آپ نے لکھا کہ میں مولوی اختر رضا خان قادری کو اپنا قائم مقام مقرر کرتا ہوں. جن لوگوں کو مجھ سے کوئی فتویٰ لینا ہو یا اور کوئی کام ہو وہ انہی سے وہ کام لیں, انہی سے رابطہ کریں. تو جن کو عین جوانی حضرت حضور مفتی اعظم نے ان کی جوانی میں اپنا قائم مقام مقرر کیا تو آج وہ انوار و برکات کا کتنا بڑا سرچشمہ. سنیے لے کے چلے اور تاج الشریعہ یہ خبر دے کے گئے کہ اختر قادری خلد میں چل دیا اور خلد واہ ہے, خلد کے دروازے کھلے ہیں ہر قادری. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور.